अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज अप्रैल 2025 की 19 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिसमें कि वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के टाइगर्स और टाइग्रेसेस से भरा पूरे का पूरा पाकिस्तान जाग उठा है। एक तरफ तो जगह जगह छोटी मोटी बड़ी रैलियां निकाली जा रही हैं, इमरान खान के हक में नारे लगाए जा रहे हैं, जबकि दूसरी जानब मरकजी क़यादत जिनसे तवक्कुआत बहुत ज्यादा वाबस्ता की थी अवाम पाकिस्तान ने, वो मरकजी क़यादत अब लेटते लेटते अपनी सीटें भी गंवाती हुई दिखाई दे रही है। वो जो मैंने आपसे कहा था ना कि जब आप इतने बड़े पैकेज को छोड़कर इतनी छोटी सी चीज के ऊपर कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं तो वो छोटी सी चीज भी आपसे छिनती हुई दिखाई देती है। अब एक नया मुद्दा भी खड़ा हो गया है। वो मुद्दा क्या है, किस तरह से ये वाला इफेक्ट बड़ा स्ट्रांगली इंपैक्ट कर सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत को, और जहां पर इन्हें एहतजाज करना चाहिए था वहां पर कॉम्प्रोमाइज करके इन्होंने अपना कितना बड़ा नुकसान कर लिया है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो तफसीलात मैंने शेयर करनी है। फिर आलिया हमजा मलिक साहिबा का आज पूरा दिन अदालत के अंदर ड्रामाई तौर के ऊपर गुजरा। पहले उनको अदालत ने जमानत पर रिहा करने का कहा, लोगों ने रिपोर्ट किया, उसके बाद पता चला नहीं, फैसला महफूज कर लिया गया। फिर महफूज फैसला सुनाया गया तो पता चला कि उनको जुडिशियल करके जेल भेज दिया गया है 22 तारीख तक। अब किस मामले के तहत जुडिशियल किया गया, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो तफसीलात मैंने शेयर करनी है। फिर जुनैद अकबर साहब ने आज अवाम उन्नास से रिक्वेस्ट की है, इमरान खान साहब के चाहने वालों से रिक्वेस्ट किया, वो रिक्वेस्ट क्या है वो भी शेयर करूंगा। फिर अर्थक्वेक की प्रोडिक्शन है, ये कितना इंपॉर्टेंट है, क्या ये प्रिडिक्ट किया जा सकता है, उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे रहने से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले कैदी नंबर 804 का पाकिस्तान, पाकिस्तानियों की मरकजी क़यादत और कैदी नंबर 804 से तवक्कुआत और उसके रद्द अमल में जवाबदही हो ना हो, जवाब कोई ना आना, ये बहुत अलमिया की बात है। अवाम पाकिस्तान, मैंने देख रहा था कराची के अंदर रैलीज निकली हैं, इंटीरियर सिंध के अंदर निकली हैं, साउथ पंजाब के अंदर निकली हैं, कराची KPK के अंदर निकली, पेशावर के अंदर, वो सब अपनी जगह के ऊपर। ये पाकिस्तानी तो जाग रहे हैं, लेकिन एक और चीज जिनके जागने की वजह से पाकिस्तानी जागा है, ओवरसीज पाकिस्तानी, उनसे मुतालिक यह दावा किया जा रहा है कि वो किसी हद तक टूट चुके हैं, कॉम्प्रोमाइज कर चुके हैं। अब ये कितनी सदाकत वाला दावा है नजम सेठी साहब ने किया है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आज आलिया हमजा मलिक साहिबा के साथ क्या हुआ। अदालत ने महफूज फैसला सुनाया और सुनाते हुए आलिया हमजा मलिक को जुडिशियल रिमांड पर जेल भेजने का हुक्म दे दिया। अब 21 तारीख तक आलिया हमजा मलिक अडियाला जेल के अंदर गुजारेंगे। आलिया हमजा की दरख्वास्त जमानत आज ही समाअत के लिए मंजूर हुई और जमानत की दरख्वास्त पर वकला ने दलाइल दिए। फिर आज आलिया हमजा मलिक ने कारकुनान को, पार्टी वर्कर्स को रिक्वेस्ट भी की है, उनके लिए अहकाम भी जारी किए। ज़ाहिर है चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब है, उन्होंने क्या अहकाम जारी किए वो आपके सामने शेयर करता हूं। वो कहती हैं इमरान खान के तमाम केसेस के मौके पर तमाम नॉर्थ रीजन के तमाम MNAs यानी एवरी सिंगल पर्सन उसको पहुंचना है। कहां? कोई भी इमरान खान के बहनों और फैमिली मेंबर्स को तना नहीं छोड़ेगा। लाहौर की अदालतों में केसेस के मौके पर लाहौर के तमाम MPAs और MNAs अदालत के बाहर जमा होंगे। चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा मलिक ने हुक्म जारी कर दिया। अब जनाब एक नया फंडा, एक नई जहत खुल रही है, वो तमाम अरकान कौमी और सूबाई असम्बली जिनके ऊपर 9 मई के केसेस थे, उनको डीसीट करके, नाअहल करके उनकी जगह नए इलेक्शन हो सकते हैं और फिर ये जो माइंस एंड मिनरल बिल है इसको पास कराया जा सकता है। ये बहुत सारे लोग इसके ऊपर दावा करना शुरू हो गए। अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यह समझ नहीं आ रही कि उनको जिस वक्त एहतजाज करना चाहिए था उस वक्त एहतजाज बनता भी था। अभी जब आपके हाथ से सब कुछ निकल जाएगा फिर आप ना एहतजाज करने की पोजीशन में होंगे ना सीट रिटेन करने की पोजीशन में होंगे। ये किसी को समझ ही नहीं आई कि आप लोगों ने अपना सारा बेहतरीन वक्त, वो कहते हैं हैमरिंग एट द राइट टाइम ऑन द राइट स्पॉट, वो आपने निकाल दिया, वो आपका टाइम निकल गया। तो अब चीखें चिल्लाएं रोएं पिटें, ये आपकी अपनी सवाबदीद है। बहरहाल आलिया हमजा की पेशी के हवाले से ये हमारे दोस्त हैं कमर मेकन, वो कहते हैं अदालत को समझ नहीं आ रही कि क्या किया जाए। ये दलील के कुछ को जुडिशियल कर दिया और कुछ को मुकदमे से डिस्चार्ज कारगर साबित हो रही है, क्योंकि तमाम का FIR के अंदर जो जुर्म तो एक ही बताया गया, फिर अलग अलग ट्रीटमेंट क्यों, रिहाई नहीं मिली उन्हें।
ظاہر ہے انہیں جوڈیشل کر دیا گیا. یہ ٹریٹمنٹ الگ الگ تھا, ایک طرح کا کیس ہے. بٹ اگین ہیونگ سیڈ دس آل, یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ ہم کس طرح کے راستوں کے اوپر چل رہے ہیں. جو تھوڑی بہت رمق قانون نظام انصاف سے یہ توقع عام انسان کو, آدمیوں کو, لوگوں کو, خواتین کو تھی, وہ توقع اب دم توڑتی چلی جا رہی ہے. عالیہ حمزہ اور ان کے ساتھ موجود 2 لوگوں کو جوڈیشل کر کے جوڈیشل ریمانڈ پر بھیج دیا گیا. اب ایک طرف پاکستانی ہیں, عوام ہیں, ٹائیگرز ہیں, ٹگریسز ہیں, جو عمران خان کے لیے نکلنے, کٹ مرنے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں. دوسری طرف جو ہے مرکزی قیادت ہے جس کو سمجھ نہیں آ رہی ہم نے کرنا کیا ہے. وہ جو بڑے بڑے عہدے چیلنج کر رہے ہیں, وزارتیں چیلنج کر رہے ہیں, وہ تو بولنا ہی بند ہو گئے نا. وہ تو عمران خان کے ٹویٹ کو ری ٹویٹ بھی نہیں کرتے. ان کو آئیڈیا ہو گیا ہے کہ عمران خان کسی پوائنٹ آف سیٹلمنٹ پہ بیٹھنے نہیں لگا, اس لیے یہ والی لڑائی ہم لڑیں گے تو ہم مارے جائیں گے, اور نہیں تو بہتر یہی ہے کہ ہم اپنا اقتدار چیرش کرتے رہیں. جبکہ جو بڑی پوزیشن پہ نہیں ہے لیکن پارٹی عہدوں کے اوپر ہیں, ان کا ذرا بیانیہ چیک. جنید اکبر صاحب آج چکدرا کے اندر خطاب کیا. چکدرا میں ورکرز کنونشن, جنید اکبر کا خطاب, انہوں نے کہا ہم نے نہ کسی ایم پی اے کو دیکھنا ہے, نہ کسی ایم این اے کو دیکھنا ہے, ہم اس دفعہ خود نکلنا ہے, نہ کسی کو حکومت کو دیکھنا ہے. اب ہم نکلیں گے اور سوچ کر نکلیں گے کہ یہ گولی چلا سکتے ہیں. کب نکلیں گے بھائی؟ اگر آپ نے عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا ہی ہے تو یہ بتا بھی دیں گے کب نکلیں گے. پھر کہتے ہیں میں وعدہ کرتا ہوں جب عمران خان کال دیں گے تو پھر ہم کسی سرکاری افسر سے میٹنگ نہیں کریں گے, جس نے پھر گولیاں چلانی ہے تو چلائیں. ہم وعدہ کرتے ہیں جب عمران خان کال دیں گے, نہ عمران خان سے ان کی بہنوں کی ملاقات ہوگی, نہ کال کی نوبت آئے گی, اور یہ ٹائم ایسے ٹپاؤ پروگرام چلتا رہے گا. 20 تاریخ کٹ آف ڈیٹ ہے, اس کٹ آف ڈیٹ تک ایک امریکن کانگریس کے اندر بل پاس ہونا ہے یا بل کے اوپر ڈبیٹ ہونی ہے, وہ ٹائم بھی نکل جانا ہے. اور امریکہ کے اندر موجود جو اوورسیز پاکستانی تھے, ان کے مینجمنٹ کے حوالے سے بھی بڑے بڑے لوگوں نے دعویٰ کرنا شروع کر دیا ہے, اور وہاں سے بھی آواز جو اٹھنی چاہیے تھی اس کو وقت سے پہلے تقریباً دبوچ لیا گیا. تو کیا کر رہے ہیں آپ بھائی؟ مطلب میری سمجھ سے باہر ہے. جنید اکبر صاحب, آپ اور آپ کے دوست احباب کر کیا رہے ہیں؟ تو میں اب کچھ مزید وائرل بیانات اور کامنٹس پر ڈسکشن سے پہلے آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دعا ضرور کیجیے گا. مجھے قرآن کی وہ آیت یاد آتی ہے, اذا زلزلت الارض زلزالہا, یعنی ہر تھر تھرانے والی چیز کو طے ہے کہ وہ تھر تھرائے گی. اللہ معاف کرے جو حالات بن گئے ہیں, کس کی بد دعائیں ہیں کس کی نہیں ہیں, جو کلائمیٹ چینج ہے, اور پھر کچھ کانسپریسیز ہیں. میں لفظ کانسپریسیز کہہ رہا ہوں, اس کو یاد رکھیے گا. اس کانسپریسی سے متعلق میں نے ڈسکس کیا تھا اچھا 2.5 سال پہلے, جب عمران خان صاحب ابھی اقتدار سے نکلے تھے تازہ تازہ, اور میں نے ایک بہت بڑے دوست ہیں ہمارے, ان کے گھر پر ان کی موجودگی میں یہ بات کی تھی کہ دس کوڈ بی اے پاسبلٹی. تو ارتھ کو ایک جو ہے نا, اٹس ناٹ اے نارمل تھنگ. ارتھ کو ایک پرٹیکولر ریجن کو ہٹ کرتے رہنا, اٹس ناٹ اے نارمل تھنگ. دنیا میں آپ ویکیپیڈیا کر لیجیے گا, ایک ٹیکنالوجی ہے, اس کو کہتے ہیں ہارپ ٹیکنالوجی, اس کو ذرا چیک کر لیجیے گا. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ 2.5 سال پہلے جو میں نے ڈرائنگ روم کے اندر کسی بندے سے بات کی تھی وہ کہیں سچ نہ ثابت ہو جائے. وہ بندہ, اس بندے کا نام عمران ریاض خان ہے. تو میں وہ انشاءاللہ کسی دن ڈسکس کروں گا, اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو. اگر ایسا ہو گیا تو یہ میرا جو کامنٹ ہے یہ آپ نے سنبھال کے رکھنا ہے, ٹھیک ہے. اچھا جی, نجم سیٹھی صاحب کا دعویٰ ہے, وہ کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں میں درار ڈالنے کی کوششیں کامیاب رہیں. یہ نجم سیٹھی صاحب کا دعویٰ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کئی دن سے ہم نے واویلا مچایا ہوا تھا, وہ بات اپنی جگہ درست ثابت ہو چکی ہے. یہ ارسلان بلوچ صاحب کا ایک ٹویٹ ہے, وہ کہتے ہیں کھیل دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکا ہے. معدنیات بل منظور کروانے کے لیے پی ٹی آئی ممبران اسمبلی کو نائل کروانے کا شوشہ چھوڑا گیا ہے, جس پر کل ٹاؤٹس نے فارورڈڈ ایز ریسیوڈ پوسٹیں بھی کیں. بلیک میل اور اقتدار بجانے کی لالچ سے اچھا ہے مزاحمت کی سیاست کی جائے. اگر اتنی عقل ہوتی تو آپ کو یہ والا مشکل وقت نہ دیکھنا پڑتا. پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کی وجہ سے, پاکستان تحریک انصاف کی لائل قیادت کو. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت, جائے بھی لگتی تو انتہائی معذرت, اور جائے بھی لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ عظما بخاری صاحبہ کہتی ہیں سوشل میڈیا کا درست استعمال کرنا چاہیے, جھوٹے پروپیگنڈے سے گریز کیا جائے. اب یہ درست استعمال کیا ہے؟ اول تو سوشل میڈیا پہلے بہت گندا تھا, پھر اب کہتی ہیں کہ اس کا درست استعمال بالکل منوان وہی درست استعمال جو مین اسٹریم میڈیا کا کیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے. یعنی ہر غلط کام کر کے اس کے اوپر لیبل کر دینا نہیں یہ ٹھیک چل رہا ہے, درست راستہ اس نے اپنایا ہوا ہے. اللہ خیر ہی کرے, میں اتنا کہنا چاہوں گا. کیسے کر لیتے ہو یار. کچھ آگے چلتے ہیں. یہ ڈاکٹر شہباز بیل صاحب کہتے ہیں مریم نواز نے نصیب العال سے کہا کہ میں بچپن سے آپ کے گانے شوق سے سنتی ہوں. جب ہم نے تحقیق کی تو پتا چلا کہ مریم نواز اور نصیب العال کی عمر میں 1 سال کا فرق نکلا. بھائی ڈاکٹر صاحب ہی نا کھچ کھچ کے مارنے نے, ڈاکٹر صاحب سے ڈاکٹر صاحب کیسے کر لیتے ہو یار. یہ عظمہ بخاری کا ایک اور سٹیٹمنٹ ہے, وہ کہتی ہیں
عمران خان سے ملاقات پر پابندی سے متعلق پنجاب حکومت کا کوئی عمل دخل نہیں. بالکل ویسے ہی جیسے دھاندلی سے الیکشن کمیشن کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, بالکل ایسا ہی جیسے غیر سیاسی لوگوں کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں, بالکل ویسے ہی عمران خان سے ملاقات پر پابندی کا پنجاب حکومت سے کوئی لینا دینا نہیں, بالکل ویسے ہی جیسے اڈیالہ جیل پنڈی کے اندر یعنی پنجاب کے اندر نہیں ہے, اسلام آباد کے جورسڈکشن میں بلکہ کے پی کے کی جورسڈکشن میں آتی ہے. بس اور زیادہ کچھ نہیں کہوں گا, اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کر کیسے لیتے ہو یار, کر کیسے لیتے ہو یار, احتجاج ضرور کیجیے گا. باقی والا آپ کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.